अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान तारिक चौधरी। हाजिर हूं आज का शो ब्यूरो रिपोर्ट लेकर। आजकल हम बात कर रहे हैं अदम एतमाद की तहरीक और उसके से जुड़े हुए जो दीगर सियासी अमूर हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान की सियासत में मुसलसल हलचल और अफरा तफरी की कैफियत है। आज भी आपने देखा होगा कि एक तरफ अदालती महाज जो था वो गर्म था और दूसरी तरफ सियासी सरगर्मियां वो भी जारी और सारी थी। 2 दिन कुछ सरगर्मियां कुछ कम थी ओवैसी कॉन्फ्रेंस की वजह से और यौम पाकिस्तान की तकरीबात की वजह से, लेकिन अब मामला एक मरतबा फिर जो है फुल थ्रोटल है। अभी इतलात ये भी मिल रही हैं कि मुख्तलिफ सियासी जमातें खास तौर पर इत्तेहादी और अपोजिशन जमातें एक मरतबा फिर इस्लामाबाद में इकट्ठे हो रही हैं, जहां आने वाले 2-4 दिनों में अहम फैसले होने वाले हैं। कल से कौमी असम्बली का इजलास भी शुरू हो रहा है। ये वो इजलास है जो कि रिक्विजिशन की बुनियाद पर बुलाया गया है और तवक्को ये है उस इजलास में अदम एतमाद की तहरीक जो है उसका जो प्रोसेस है उस पर आगाज हो जाएगा। इस तरह इत्तेहादी जमातों से राब्ते भी जा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर अपनी सियासी कमेटी का इजलास भी कर रहे हैं, उनकी राब्ता अवाम मुहिम भी जारी है और जो अपोजिशन ने जलसे जुलूस का ऐलान कर दिया था उसके हवाले से भी पेशरफ्त हो रही है। ये सारे मौज़ूआत बात करेंगे अपने ब्यूरो चीफ के साथ, जिसके लिए पेशावर से फरजाना अली हमारे साथ मौजूद हैं, लाहौर से सलीम शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं और कोयटा से मुजीब अहमद हमारे साथ रहेंगे। थोड़ी देर में ब्यूरो चीफ कराची रफ़त साहब भी हमें ज्वाइन कर लेंगे, लेकिन पहले हमने आगाज़ करना है बातचीत का इस्लामाबाद से। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे सीनियर रिपोर्टर नवीद अकबर साहब, जिन्होंने कवर किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, इसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MKM की मीटिंग को, और उन्होंने ये भी एक खबर दी कि आज कुछ और अरकान पार्लियामेंट जो है जिनका ताल्लुक हुकूमत से है उनको भी सामने लाया जा सकता है। तो नवीद अकबर से बात करेंगे फ़ोन पर। एक तो पूछेंगे कि नवीद अकबर ये बताइएगा कि MKM की और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बड़ी हाई प्रोफाइल मीटिंग हुई है, इसका नतीजा क्या निकला है? नतीजा जो है वो ज़ाहिरी तौर पर निकला है या अभी मामला पोशीदा है लेकिन चीज़ें तय हो चुकी हैं? जी नवीद अकबर। जी नवीद अकबर, मेरे ख्याल नवीद अकबर से रब्ता शायद हमारा मुनक़ता हो गया है। अभी जैसे ही रब्ता उनके साथ होता है तो हम दोबारा उनसे रब्ता करते हैं। जैसे ही उनके साथ रब्ता होता है तो हम उनसे अहवाल पूछेंगे इस्लामाबाद में होने वाली उस मीटिंग का जो MKM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के माबैन तय पाई, और ये भी पूछेंगे कि जो आज कुछ इतलात आ रही हैं कि कुछ अरकान पार्लियामेंट को भी सामने लाया जाएगा, वो क्या इतलात है। लेकिन इस दौरान हम अभी बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की राब्ता अवाम मुहिम का और उन चीज़ों का जो कि आने वाले दिनों में डी चौक का जलसा था वो तो अब रेड ग्राउंड में शिफ्ट हो चुका है। अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, मुसलमानों को अल्लाह हुक्म देता है कि तुमने अच्छाई के साथ खड़े होना है और बुराई और बदी के खिलाफ खड़े होना है, और इससे एक माशरा जिंदा रहता है खुलेआम सारी अवाम के सामने। इस मुल्क में डाकुओं का टोला जो 30 साल से इस मुल्क को लूट रहा है, करप्शन कर रहा है, पैसे बाहर भेज रहा है, उसने इकट्ठे होके पब्लिक के नुमाइंदे जो पार्लियामेंटेरियंस होते हैं उनकी जमीर की कीमतें लगाएंगे, उनको खरीद रहे हैं, खुलेआम खरीद रहे हैं। मैं ये चाहता हूँ कि सारी मेरी कौम 27 तारीख को मेरे साथ निकले, सिर्फ एक पैगाम देने के लिए कि हम बदी के साथ नहीं हैं, हम बदी के खिलाफ हैं। हम इस मुल्क में ये जो जुर्म हो रहा है मुल्क की जमहूरियत के खिलाफ, कौम के खिलाफ, अवाम के खिलाफ, चोरी के पैसे से पब्लिक के नुमाइंदों के जमीर खरीद रहे हो, कौम इसके खिलाफ है। और मैं चाहता हूँ कि कौम निकले मेरे साथ 27 तारीख को, और सारे पाकिस्तान को पता होना चाहिए कि आगे से किसी की जरूरत नहीं होनी चाहिए कि इस तरह हॉर्स ट्रेडिंग करके इस मुल्क की जमहूरियत को और कौम को नुकसान पहुंचाए। ये थे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान, जिन्होंने आज वीडियो मैसेज जारी किया और उन्होंने एक तरह की मोबिलाइजेशन की है अपने कारकुनों के साथ और अपने फॉलोअर्स के साथ, अपने वोटर्स के साथ, कि वो 27 मार्च को भरपूर तरीके से उस जलसे में शिरकत करें, जिसके बारे में उनको कहना है कि ये पाकिस्तान की तारीख का बड़ा जलसा होगा और इसमें वो बहुत से अहम इंकशाफात भी करेंगे, कोई अहम ऐलान भी करेंगे, और उनका ये भी कहना है कि ये जलसा जो है फैसला करेगा कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब होती या नहीं होती और पाकिस्तान के अवाम किसके साथ है। लेकिन जैसे मैंने पहले अर्ज किया था कि हम बात करेंगे नवीद अकबर साहब से और आगाज करेंगे वहीं से, उनसे पूछेंगे कि आज जो उन्होंने मीटिंग कवर की है उसका आउटकम क्या निकला है। जी नवीद, बताइएगा कि MKM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुलाकात का नतीजा क्या निकला है? जी नवीद हमारे साथ मौजूद है।
नवीद अकबर हमारे साथ मौजूद है जी। तो मुझे पता चलेगा, मेरे पास तो बात ही नहीं। नवीद अकबर आप मौजूद है हमारे साथ? मेरे ख्याल नवीद अकबर हमारे साथ मौजूद नहीं है। हम बात करते हैं फरजाना अली से और उनसे पूछेंगे कि प्राइम मिनिस्टर ने ये जो राब्ता अवाम मुहिम के हवाले से खास तौर पर इस डी चौक के जो जलसे को शिफ्ट किया है परेड ग्राउंड में और उसके हवाले से एक मैसेज भी जारी किया है, उसके हवाले से खैबर पख्तूनख्वा में क्या तैयारियां हैं? जी फरजाना। देखिए, तैयारियां तो बिल्कुल आप कहें कि कल तक तो कुछ नहीं था, लेकिन आज जब हम उनके सेक्रेटरी इतलात जो हैं जाहिर शाह तोरू, उनसे जब बात की है तो उन्होंने बताया कि बिल्कुल हमारे जिम्मे जो काम लगाया गया है उस पर हमने काम शुरू कर दिया है और 27 मार्च का जो जलसा है उसके लिए उन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ का जो गढ़ है खैबर पख्तूनख्वा, यहाँ से 2 लाख अफराद जो हैं या कारकुन कहें जो भी, उनको ले जाने की जिम्मेदारी उनको दी गई है। उन्होंने ये भी बताया है कि पेशावर से हम 30,000 लोग लेके जाएंगे और इसके अलावा मर्दान में चूंकि वो हैं तो मर्दान से 20,000 लोग और ओवरऑल फिर हम जनूबी अजला और मालाकंड और हजारा को अगर मिलाते हैं तो पूरा टारगेट उनको 2 लाख अफराद का दिया गया है। अब जाहिर है चूंकि 27 का ही है तो 27 को ही ये सफर शुरू होगा, करीब है, लेकिन बहरहाल एक जो सिलसिला है वो चल पड़ा है अपने अपने इलाकों से और जोश है। यहाँ मैं आपको ये भी बता दूं, जो सब आपको भी पता है कि खैबर पख्तूनख्वा पर ही इन्हिसार होता है इस्लामाबाद में खान साहब के जलसे का, क्योंकि ये एक तो करीब तरीन है और फिर चूंकि उनका एक मोटिवेटेड कारकुन यहाँ पर मौजूद है तो वो एक यूं कहे जैसे जिसका आपने इजहार दीर में भी देखा, सवात में भी देखा, तो वो चीज जो है उनको यहाँ से मिलती है। तो अब भी पूरी तैयारी है कि तकरीबन 2 लाख अफराद जो है यहाँ से जाए वो ले जा सके। बाकी जहाँ तक आपने बात की, ये जो खैबर पख्तूनख्वा में जो मोबिलाइजेशन है उसके बारे में बात करनी है, लेकिन थोड़ी देर में बात करूंगा। इसके अलावा कल जो मनसेरा में जलसा है उसके बारे में बात करूंगा, खासतौर पर इस पहलू से कि इससे पहले जहां भी वो गए हैं वहां से उनको नोटिस भी जारी हुए हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से, जो कि खैबर पख्तूनख्वा में बलदियाती इंतखाबात भी हो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद अभी तक प्राइम मिनिस्टर ने अपने राब्ता अवाम मुहिम जो है उसको मुअत्तल नहीं किया। लेकिन इससे मैं बाद में तफसील पूछूंगा आपको। अब मैं एक मरतबा फिर चलता हूँ नवीद अकबर साहब के पास। नवीद अकबर हमारे साथ मौजूद है। नवीद अकबर, क्या फैसला हुआ है, क्या इतलात है आपकी MKM और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मीटिंग के हवाले से? जी बिल्कुल, मेरे पास जो राय की इतलात हैं वो तो ये है कि तमाम मामला तय पा चुके हैं और ये भी फैसला किया गया है कि MKM आखिरी वक्त पर जो है अपना फैसला सामने लाएगी। MKM ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को यकीन दहानी करा दी है। इस हवाले से तहरीरी भी कुछ नुकात जो हैं वो तय किए गए हैं, सारा कुछ जुबानी नहीं हुआ। आज जोहराना आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो साहब की तरफ से जो MKM के वफद के इजाज़ में दिया गया, MKM के वफद में जो आज वहाँ पे गया था उसमें आमिर खान थे, इसके अलावा खालिद मकबूल सिद्दीकी थे, अमीनुल हक थे, वसीम अख्तर और जवेद हनीफ शामिल थे। यहाँ पे बड़ी तफसीली बात हुई, जबकि इस मुलाकात में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, नासिर शाह, सईद गनी, मुर्दा वहाब और रुखसाना बंगश भी मौजूद थी। और इस मुलाकात में बड़े खुलकर बात हुई और आज हतमी बात तय पा गई है। पीपल्स पार्टी के जराए MKM के जराए इस बात की तस्दीक करें, आज हतमी बातचीत तय पा गई है और ये तय कर लिया गया है कि पीपल्स पार्टी और MKM जो है वो मिलकर चलेंगे और जो कौमी असम्बली में तहरीक अदम एतमाद है उसमें MKM जो है वो पोजीशन के साथ होगी। MKM की तरफ से पोजीशन को यकीन दहानी करवा दी गई है और जरा ये भी कह रहे हैं कि तमाम मामला में जो मौलाना फजल रहमान साहब हैं और शहबाज शरीफ साहब हैं वो भी गारंटर बने हैं और उन्होंने इस चीज की गारंटी। अच्छा नवीद ये बताइएगा नवीद मैं आपको इंटरप्ट करूंगा यहाँ पर। अभी थोड़ी देर पहले ये भी इतलात आई हैं कि आज शायद किसी वक्त या कल, लेकिन ज्यादा इम्कान है आज का, कि कुछ और लोग जो कि हुकूमती हैं लेकिन वो अपोजिशन के साथ राब्ते में है, अपोजिशन उनको प्रेजेंट कर रही है। आपके पास क्या इतलात है, कितने लोग हैं, कौन लोग हैं और वो किस जमात की तरफ उनका झुकाव ज्यादा है? जी बिल्कुल, ये बिल्कुल बात यकीनी है कि कुछ और लोगों को अपोजिशन ने सामने लाने का फैसला कर लिया है। तमाम मामला जो है वो हतमी शक्ल पा गए हैं और आज किसी वक्त जो है ये कह रहे हैं कि ज्यादा इम्कान यही है कि नून लीग की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई जाएगी, उसमें ये बहुत बड़ा फैसला जो है ये सामने लाया जाएगा और जो नए शामिल होने वाले मुनर्रिफ अरकान हैं या नाम जो है वो सामने लाए जाएंगे। जो पहले से PTI के 12 लोगों के नाम सामने आए थे उनसे हटकर होंगे
اور इसकी तादाद अभी तक वादे नहीं की गई ज़राए की तरफ से। तहाँ पीपल्स पार्टी की जो नायब सदर है शरीफ रहमान और सैयद नवीद कमर, मेरी उनसे भी बातचीत हुई, उन्होंने कहा है कि बिल्कुल आज ये बहुत बड़ी खबर जो है हम आवाम के सामने लाएंगे। जी बहुत शुक्रिया नवीद के इतलात ये है, नवीद अकबर साहब की, जो हमारे रिपोर्टर कवर करते हैं इन मौज़ूआत को, कि कुछ और लोग आज जो है किस वक्त भी प्रेजेंट किए जा सकते हैं। अब हम चलते हैं रफत साहब की तरफ। रफत साहब अगर मौजूद है हमारे साथ कराची से, तो उनसे पूछेंगे कि ये जो MKM के बारे में इतलात आई हैं कि हतमी तौर पर बातचीत तय हो गई है, उनके पास इस बात की क्या कंफर्मेशन है? जी रफत सईद। देखिए तारिक साहब, हमने इब्तिदा में ही प्रोग्राम जब किया था आज से 3-4 दिन पहले, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि ये सारे मामला तो पहली मुलाकात में ही तय पा गए थे तकरीबन, क्योंकि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने बैठने के साथ ही उन्हें बिल्कुल ओपन ऑफर की थी कि वो जो मांगना चाहें मांगे, जो वो मांगेंगे वो उन्हें मिलेगा। और उसके बाद जो उन्होंने इब्तिदाई तौर से अपने मुतालबात बताए थे, उन्होंने उसी वक्त वजीर आला सिंध मुराद अली शाह को हिदायत कर दी थी। और बाद में जितनी मीटिंगें होती रही हैं या जो मामला चलते रहे, वो अगली का हिज़्ब इख्तिलाफ की हिस्सा था कि बातें बाहर लानी कब हैं, मुबहम रखना है बातों को, कभी जुमानी बात करनी है, कभी वापस हुकूमत से मुज़ाकरात करने हैं। तो ये उनकी सियासी हिकमत अमली थी। लेकिन आज की मीटिंग से जिस तरह नवीद अकबर भी बता रहे थे, अब मामला मुकम्मल तौर से तय पा गए हैं और ये मुआहदा यकीनी तौर से तहरीरी होगा, और उस तहरीरी मुआहदे के बाद ही जो है वो इसका अनाउंस कर दिया जाएगा। तो ये बात तो पहले ही दिन आया हो गई थी, क्योंकि MKM के पास इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। 3-3.5 साल MKM ने इंतजार किया, तहरीक इंसाफ का भरपूर साथ दिया, और कराची शहर ने भी तहरीक इंसाफ को भरपूर मैंडेट दिया था, लेकिन उन्होंने कराची के साथ वो काम नहीं किया या वो उसका अजाला नहीं किया महरूमियों का, जिसका कि कराची के वोटर ने वोट देकर उम्मीद बांधी थी वजीर आज़म इमरान खान से। तो लिहाजा ये तो होना था। बिल्कुल ठीक है। अब यानी आपकी इतला ये है और नवीद साहब की इतला भी ये है कि MKM के साथ जो है मामला तय पा गए हैं। अनाउंस जो है वो अपनी मर्जी और अपनी पॉलिसी हिकमत अमली के तहत किया जाएगा। अब लाहौर चलते हैं, लाहौर में सलीम शेख मौजूद है हमारे साथ। सलीम शेख साहब, आज शेख रशीद लाहौर में मौजूड थे। हमने पहले शेख रशीद का वो शॉट सुनवाएंगे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने भी देखी होगी, जिस बड़ी हार्ड हिटिंग प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। उन्होंने खासी खुली डुली बातें की हैं, जिसमें उन्होंने दावा किया कि अगर हमारे लोग अपोजिशन के पास मौजूद हैं तो अपोजिशन के लोग भी हमारे पास मौजूद हैं। हम जरा उनकी ये बात सुनते हैं और फिर उस बात पर जो है आपसे तबसरा लेंगे कि कौन कौन से लोग जो हैं या कितने लोग हुकूमत के पास हैं अपोजिशन की जानिब से। शेख रशीद का ये शॉट सुनते हैं पहले। जो लोग ये समझ रहे हैं कि शायद पार्टियां बदलने से कोई इज्जत मिलती है, तो कोई इज्जत नहीं मिलती। अगर उनके पास कुछ बंदे हैं हमारे नाराज हुए जिनको राजी करने की कोशिश हो रही है, तो हमारे पास भी उनके बंदे हैं जो नहीं जाएंगे। हादी हमेशा देर से फैसला करते हैं और ये अच्छी बात है कि सोच समझ कर फैसला करें। ना किसी को सैक किया जा रहा है, ना किसी को हटाया जा रहा है, ना कोई जा रहा है। तीनों समेत इमरान खान के कंटिन्यू करेंगे। ये थे वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद, जो कि आज लाहौर में मौजूद थे, जहां उन्होंने चीफ मिनिस्टर पंजाब से मुलाकात की। हमेशा बड़ी खुली डुली और बगैर किसी लगी लिपटी के बात करते हैं। उन्होंने दावा किया कि उनके पास यानी हुकूमत के पास भी अपोजिशन से ताल्लुक रखने वाले कुछ लोग मौजूद हैं। क्या ये महज सियासी दावा है, हकीकत है? अगर कोई ऐसे लोग हैं तो वो कौन हो सकते हैं? शेख साहब, सलीम शेख साहब, आज वज़ीर दाखिला आपके शहर में थे जहाँ एक बड़ा दावा उन्होंने किया। इस दावा के मुताल्लिक आपके पास क्या इतलात है? जी देखें, जब शेख ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तो मैं भी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद था, और उनका जो दावा है वो वाकई बड़ा खुला डुला है। और उनका ये कहना था कि हमारे पास भी बंदे मौजूद हैं, और वो बंदे जो हैं जब वोटिंग की डेट होगी तो उस दिन वो वहां पर नहीं जाएंगे। हमारी उनसे ऑफ द रिकॉर्ड भी बात हुई है और वो बड़े मुतमिन नजर आ रहे हैं। लेकिन इसके बाद हमने जो है मुस्लिम लीग नून के एक MNA है उनसे भी बात की है, तो उनका ये कहना था कि हमारे ऐसा कोई MNA मौजूद नहीं है जिसका हुकूमत से कोई राब्ता हो। उनका ये कहना था कि हमारे साथ तो इतनी ज़्यादा तादाद है कि अगर हुकूमती जो लोग मुनहरफ हो के हमारे साथ आए हैं, अगर वो ना भी आए तो जो इत्तेहादी लोग हैं उनसे ही हमारा गुजारा हो जाता है। हमारे पास तो ऐसे लोग हैं ही नहीं कि जिसकी वजह से जो है हमें किसी किस्म की अदम एतमाद की तहरीक में जो है किसी किस्म की नाकामी का सामना करना पड़े। दोनों तरह से जो है पूरे एतमाद लोग हैं और अपोजिशन भी एतमाद का मुजाहरा कर रही है। दावे जो है सलीम शेख दोनों तरफ से बड़े दबंग हैं, दोनों तरफ से दावे किए जा रहे हैं, लेकिन सिर्फ फर्क ये है कि अपोजिशन ने जो दावे किए थे उन दावों की हकीकत भी किसी हद तक सामने आ चुकी है।
हुकूमत जो दावे करती है अपोजिशन के लोग उनके पास होने का, उसका सुराग अभी तक नहीं मिला, उसका सबूत अभी तक नहीं मिला। अब चलते हैं हम कोयटा मुजीब अहमद के पास। मुजीब अहमद साहब, बलूचिस्तान अवामी पार्टी की बड़ी अहमियत है मौजूदा सूरत हाल में, और पहले दिन से बलूचिस्तान अवामी पार्टी भी जो है वो साफ छुपते भी नहीं, सामने आते ही की कैफियत में मुब्तला है। आपकी इतला तो यही है, बार बार आप शेयर करते रहे कि उन्होंने फैसला कर लिया, लेकिन ज़ाहिर अनाउंस नहीं किया। अभी थोड़ी देर पहले इतलात ये मिली थी कि खालिद मकसी साहब जो कि पार्लियामानी लीडर हैं BAP के फेडरल गवर्नमेंट में, उन्होंने अपने साथियों का इजलास बुलाया है और वो भी आज कोई हतमी डिस्कशन करने वाले हैं। आपके पास क्या इतलात हैं? तारिक साहब, BAP में इख्तिलाफ राय देखने में आ रहा है। BAP के 3 अरकान चाहते हैं कि तहरीक अदम एतमाद जब पेश हो वज़ीर आज़म के खिलाफ तो उन्हें PTI का साथ देना चाहिए, जबकि 3 की राय है कि हमें अपोजिशन के साथ जाना चाहिए। वो 3 अरकान जो इमरान खान की हिमायत करना चाहते हैं, उनकी क़यादत ज़ुबैदा जलाल कर रही हैं और उनको सपोर्ट हासिल है सादिक संजरानी ग्रुप की और कदूस बिजंजो ग्रुप की, जबकि खालिद मकसी वो ग्रुप है जो जाम कमाल के साथ है और उनकी ये राय है कि हमें मुतहदा अपोजिशन के साथ जाना चाहिए। जो PMLQ MQM फैसला करें हमें भी वही फैसला करते हुए उनके साथ जाना चाहिए। इस हवाले से उन्होंने आज रात इजलास बुला लिया है जिसमें हतमी फैसला होगा, लेकिन ऐलान फिर भी वो आज नहीं करेंगे, वो उसी वक्त करेंगे जब PMLQ MQM मुश्तरका को ऐलान करेंगे। वो आखिरी वक्त तक देखना चाहते हैं कि ऊंट किस करवट बैठेगा। जी, आपकी जो रहनुमा है BAP के, उनमें से किसी से बातचीत हुई है कि ये जो ज्वाइंट इजलास जिसकी बातें हो रही हैं राइज पार्टी की, वो कब तक मसरूक़ है? वो कल होगा, परसों होगा, इतवार को होगा, या उस दिन होगा जिस दिन हतमी तौर पर वोटिंग होनी हुई, फैसला होना हुआ? क्या कंफर्मेशन? मेरी जो बात हुई है BAP के लीडरशिप से, उनका ये कहना है कि हमारे कल जो इजलास होगा कौमी असम्बली के बाद, उसके बाद शाम में इत्तेहादी तीनों जो हैं वो बैठेंगे और उसमें कोई लाएमल तय किया जाएगा और इंशाल्लाह 26 को किसी वक्त बाकायदा ऐलान कर दिया जाएगा कि मुतहदा अपोजिशन की तरफ जाना है या PTI की सपोर्ट जारी रखनी है। जी बिल्कुल, मुझे बहुत तफसील से आपने बताया कि क्या सूरत हाल है बलूचिस्तान अवामी पार्टी की, जो ताल्लुक जिसका बलूचिस्तान से है, और वो वफाक में उसके 5 या 6 MNA जो हैं वो इस वक्त बड़ी अहमियत इख्तियार कर चुके हैं। उनके 5-6 वोटों की बड़ी अहमियत है। एक मरतबा फिर चलते हैं पेशावर फरजाना अली के पास। फरजाना, इससे पहले प्राइम मिनिस्टर ने जलसे किए, सवाए जो पारा चिनार का जलसा था वो मुलतवी हो गया, बाकी सारे जलसों में बड़ी उनको पजीराई हासिल हुई, बड़े अच्छे जलसे थे, बड़े जलसे थे अगर गैदरिंग के लिहाज से देखें। लेकिन साथ साथ उसका कानूनी पहलू ये है कि वहाँ पर चूँकि बलदियाती इंतखाबात हो रहे हैं, इलेक्शन कमीशन और जो जिले रिटर्निंग ऑफिसर हैं वो उनको बार बार नोटिस दे चुके हैं पेशी का, वो पेश भी नहीं हुए और वो जलसे भी जारी हैं। कल जो है वो मानसरा का जलसा है, इस जलसे के वाले से क्या इतलात है, और ये जो पहलू है इलेक्शन कमीशन के नोटिस का, ये मामला कहाँ तक पहुंचा है? देखिए, नोटिस तो फिर भी मिला है। आज भी उनको कहा गया है कि कल जो ठाकरे स्टेडियम में उनका एक जलसा होने जा रहा है वो उसमें शिरकत ना करें, लेकिन जाहिर है वो करेंगे। और उसका सबूत है वो ये है कि न सिर्फ जिला इंतजामिया बल्कि तहरीक इंसाफ के जो वज़रा हैं और जो वहाँ पे मेंबरान असम्बली हैं, उन्होंने आज स्टेडियम का चक्कर भी लगाया, वहाँ पे जो तैयारियां हो रही है उनका जायजा भी लिया। और कल खान साहब जब आएंगे 2 बजे का टाइम जो है वो हमें बताया जा रहा है, वो उसके बाद जलसे से करेंगे। और यकीनन ये एक चीज जरा डिफरेंट होगी कि अब हमें देखना है कि चूंकि पहले मालाकंड के आपने जलसे देखे हैं और बहुत ज्यादा चार्ज वहाँ पे आपको सपोर्टर भी नजर आया है खान साहब का, लेकिन चूंकि मालाकंड आमतौर पर समझा जाता है कि वहाँ पे मुराद सईद भी हैं, वजीर आला भी हैं और भी बहुत सारे ज़ाहिर चीजें जो है वो इन्वॉल्व थी, लेकिन साथ ही साथ उनका अपना सपोर्टर भी था खान साहब का। अब हजारा वाला जलसा जो है उसके ऊपर सबकी नजरें हैं कि अब ये क्या होगा। आपने ये जो बात की कि इलेक्शन कमीशन बार बार कह रहा है कि आप ना जाए और वो फिर भी उसको नजरअंदाज कर देते हैं। चौधरी साहब, ये वो एक बहुत बड़ा सवाल है जो हर हुक्मरान के सामने, बल्कि मेरा ख्याल में हर पार्लियामेंटेरियन के सामने होना चाहिए और रखना चाहिए कि ये है आपके सामने कानून की इज्जत, ये है आपके सामने इदारों की इज्जत कि आप उनको पामाल करके वही करते हैं जो आपका दिल चाहता है, और फिर खड़े होकर तकरीरों में ये बताया जाता है कि इदारों की किस तरह इज्जत करनी है, कानून की किस तरह इज्जत करनी है, दूसरों को ये बात बताई जाती है। मुझे याद पड़ता है
فرزانہ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے کہ جو اس وقت ہزارہ میں الیکشن ہو رہا ہے بلدیاتی انتخاب اس کے بعد ضلع میں، وہاں اعظم سواتی صاحب کو اور کچھ اور لوگوں کو جرمانے بھی ہوئے ہیں، انہوں نے بھی اس طرح کی تقریر کی تھی اور وہ بھی وہاں جا کر کمپین میں حصہ لے رہے ہیں۔ ظاہر ہے اگر پرائم منسٹر نہیں جا سکتا تو وفاقی وزیر کس طرح جا سکتا ہے؟ تو وہ جلسے وہ جرمانہ جو ہوا تھا اس کی ادائیگی ہوگی یا نہیں ہوئی، پر اس کے باوجود کمپین جاری ہے۔ جی بالکل جاری ہے، اور صرف یہ نہیں ہے، آپ اپوزیشن کو بھی دیکھ لیں۔ اب کل جب بلاول صاحب آئے تھے تو ان کو بھی بتایا گیا تھا کہ آپ نے نہیں آنا، تو اس لیے میں نے جو سوال اٹھایا وہ پارلیمنٹیرین کے لیے اٹھایا ہے، وہ ان کے لیے اٹھایا ہے جو پارلیمنٹ میں بیٹھ کر قانون کی بات کرتے ہیں، قانون بناتے ہیں اور قانون کے ذمہ دار سمجھے جاتے ہیں۔ لیکن ایک طرف اب میں نام نہیں لینا چاہتی، جس مہم کے تحت 27 کو آپ کے ہاں اسلام آباد میں لوگ جمع ہو رہے ہیں، لیکن یہ ایک سوال تو ہے نا چودھری صاحب، ہم سب ساتھی یہاں پہ بیٹھے ہیں بحیثیت ایک جرنلسٹ کے، اور ہم اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف تو قانون کی پامالی کا یہ حال ہے کہ نوٹسز پہ نوٹسز جا رہے ہیں لیکن ان کو کسی بھی پیرائے میں نہیں لایا جاتا۔ وہ کہتے ہیں نا نوٹس ملیا تے ککھ نہ ہلیا والا حساب ہوتا ہے، اور دوسری طرف باتیں ہوتی ہیں امر بالمعروف نہی عن المنکر اور نہ جانے کیا کیا، اور سیم یہی چیز اپوزیشن کی طرف سے بھی ہوتی ہے۔ تو کہنا یہ ہے کہ ٹھیک ہے کہ آپ کرپشن کو ختم کریں، آپ قانون کی حکمرانی کو یہاں پر لے کے آئیں، یہ تو سب چاہتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، یعنی جو آپ دعوے کرتے ہیں ان دعووں میں اور عمل میں آپ کے تضاد نہیں ہونا چاہیے بلکہ ہم آہنگی ہونی چاہیے، اور جو آپ دعویٰ کرتے ہیں اس دعوے پھر عمل درآمد بھی کریں۔ یہاں پر ہمیں بریک لینی ہے، اور بریک کے بعد ہم اپنے اگلے جو سیگمنٹ ہوگا اس میں بات چیت کریں گے سلیم شیخ صاحب، رفعت سعید اور باقی دوستوں کے ساتھ کہ اس وقت جو ملک میں مختلف ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ان کے بارے میں ان کا کیا نقطہ نظر ہے۔ ویلکم بیک، ایک مرتبہ پھر شکریہ۔ آج کے شو بیورو رپورٹ میں بات چیت کر رہے ہیں ہم اپنے بیورو چیف کے ساتھ، عدم اعتماد کی تحریک سے جڑے ہوئے جتنے بھی پہلو ہیں ان کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ چلتے لاہور، سلیم شیخ بیورو چیف لاہور کے پاس۔ سلیم شیخ صاحب، ہفتے کے روز پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہے وہ کمالیہ جا رہے ہیں، جس طرح انہوں نے باقی جگہوں میں جلسے کیے، کمالیہ میں جلسہ کر رہے ہیں ریاض فتح صاحب کی میزبانی میں۔ شروع میں خبریں آئی ریاض فتح صاحب کے بارے میں کہ ان کے ساتھ کوئی ناراضگی ہے، اور خاص طور پہ آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے لندن میں ایک واقعہ ہوا تھا، مانچسٹر میں یا لندن میں، جو ایک ماحولیاتی کانفرنس تھی جس پر ان کو شوکاز بھی غالباً ہوا تھا۔ لیکن اس کے بعد سے اب یہ جو جلسے کی اطلاعات ہیں، اور فتح صاحب بڑے جوش و خروش سے تیاری بھی کر رہے ہیں، تو یہ جلسہ جو ہے کس نوعیت کا ہوگا، کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ اور غلام بی بی پروانہ، فتح صاحب اور دیگر لوگ جو ہیں ٹھیک ہو گئے ہیں اور ہر چیز جو ہے بالکل گڈی تک پہنچ چکی ہے؟ طارق صاحب، بظاہر تو معاملات ٹھیک ہو گئے ہیں، کیونکہ ریاض فتح صاحب جو ہے وہ کچھ دن قبل جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی ملے تھے، اور انہوں نے اپنی جو کنسرن تھے وہ سارے بتائے ہیں کہ میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں۔ ان کی جو اہلیہ ہیں وہ بھی پنجاب میں صوبائی وزیر ہیں، اور غلام بی بی پروانہ کا آپ نے کہا ہے وہ ناراض اراکین میں شامل ضرور تھی، لیکن ان کی بھی 2 روز قبل جو ہے پرائم منسٹر سے ملاقات ہو چکی ہے۔ اور جو جلسے کر رہے ہیں عمران خان صاحب، جلسوں کے حوالے سے یہ ہے کہ عمران خان صاحب جہاں بھی جاتے ہیں جلسے تو ان کے کافی بڑے ہوتے ہیں، لیکن جو جلسوں کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ حکومت کا کام خاص طور پر اس موقع پر جلسے کرنا نہیں ہوتا، ان کا کام ہوتا ہے حکومت کو حکومت کی سطح پر لے کر جانا۔ یہ کام جو ہے اپوزیشن کے ہے، جلسے کرنا، جلوس نکالنا، ریلیاں نکالنا، اور اگر عمران خان صاحب نے جلسے جلوسوں کا سلسلہ شروع کر دیا تو اس سے بظاہر تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے آئندہ آنے والے الیکشن، چاہے وہ اسی سال ہوں یا آئندہ سال ہوں، اس کی باضابطہ تیاری شروع کر دی۔ اور وہ بار بار یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر میں ایک تو سرپرائز بھی دوں گا، اب سرپرائز وہ کس قسم کا دیں گے ابھی تک کوئی چیز واضح سمجھ نہیں آ رہی ہے، کیونکہ اپوزیشن جو ہے وہ بڑی کانفیڈنٹ ہے اور وہ یہ کہتی ہے کہ ہم تو ان کی حکومت ختم کر چکے ہیں، وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں۔ اور لیکن حکومت نے کافی زیادہ ٹائم جو ہے وہ لے لیا ہے۔ ایک تو اجلاس انہوں نے تاخیر کا شکار کیا ہے، 25 کو بلایا ہے، اس کے بعد بھی یہ ایک اطلاع ہے، بلکہ شیخ رشید یہ کہہ چکے ہیں کہ 25 کو جو اجلاس ہونا ہے اس میں صرف پہلے دن دعا کرنے کے بعد جو ہے وہ ختم کر دینا ہے، اور پھر اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ اسپیکر کی مرضی ہے وہ 2 یا 3 دن کی تاخیر سے اجلاس بلائے، اور آخر کار جو ہے جلسے ہیں وہ ظاہر ہے تحریک جی بالکل جلسہ جو ہے وہ اس کے بارے میں آپ بتا رہے تھے کہ وہ
اس لیے میں بتا رہا تھا کہ پرائم منسٹر کا جلسہ کمالیہ میں ہے، وہ یقینی طور پر ایک بڑا ہی جلسہ ہوگا. اس میں کیا میسج لے کے جاتے ہیں یہ بھی یاد رہے کہ اس جلسے کے بعد اگلے روز ایک بڑا جلسہ جس کے بارے میں تاریخی جلسہ کہا جاتا ہے وہ بھی ہونا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ دونوں تینوں جلسے مانسیرا، کمالیہ اور جو اسلام آباد کا جلسہ ہے وہ کس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ ہوتے ہیں. کراچی چلتے ہیں. رفعت صاحب آپ ذرا تفصیل بتائیے گا ہمیں کہ JUI کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ سندھ سے ایک بڑا اجتماع لے کر، بڑا جلوس لے کر روانہ ہو چکے ہیں یا روانہ ہونے والے ہیں. اس کی ڈیٹیل بتائیے گا کہ وہ کب روانہ ہوں گے اور کب پھر کیا ان کا ارادہ ہے، کب تک اسلام آباد پہنچیں گے؟ صاحب وہ تو صبح روانہ ہو چکے، اب تو حیدرآباد بھی کراس کر لیا ہوگا. آپ سے 1 گھنٹے پہلے تک وہ حیدرآباد پہنچے تھے. جو راشد محمود سومرو کی قیادت میں یہ قافلہ یہاں سے روانہ ہوا ہے. مسلم لیگ نون کا ایک قافلہ جو گزشتہ روز روانہ ہو چکا ہے. یہ تو وہی ایکٹیویٹی ہیں کہ جو روٹین کے مطابق ہیں. میں ایک اور بات یہاں پر آپ سے کروں گا. میں صرف یہ غور کر رہا تھا کہ پاکستان کی سیاست کی اگر تاریخ پہ ایک نظر ڈالی جائے تو میں نے ایسی حکومت اب تک نہیں دیکھی کہ مطلب جس طرح کے موجودہ اس میں اب اندازہ ہو رہا ہے. اب عمران خان صاحب کا موڈ یہ لگتا ہے نہ میں کھیلوں گا نہ میں کھیلنے دوں گا. وہ ٹرمپ کارڈ کی جو ایک بات کرتے ہیں وہ کیا کارڈ ہو سکتا ہے، اسی سے بہت سارے جو تحریک انصاف کے کارکن ہیں وہ بھی مطمئن ہو گئے ہیں. پھر میں ایک اور بات یہاں کہوں گا کہ کسی حکومت کو ان مسائل پر جو حقیقی عوامی مسائل ہیں اس پہ توجہ نہیں ہے. ساری قوم کو ایک ہیجانی کیفیت میں مبتلا کر رکھا ہے کہ اسلام آباد میں کیا ہوگا، اسلام آباد میں حکومت تبدیل ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے، تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی نہیں کامیاب ہوگی. جن لوگوں کے ووٹ لے کر یہ اسمبلیوں تک پہنچے ہیں ان کے مسائل پر تو توجہ دیں. شہر اسی طرح سے جب ملک میں سیاسی ہلچل ہوتی ہے، افراتفری ہوتی ہے، سیاسی کھیل تماشے ہوتے ہیں، سیاسی ڈرامے ہوتے ہیں، ایسے موقع پر رفعت صاحب بات تو پوری سن لینا. میں یہ کہہ رہا ہوں آپ کی بات کی تائید کرتے ہوئے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب سیاسی ماحول اس طرح کا ہوتا ہے، کھیل تماشے ہوتے ہیں، ڈرامے ہوتے ہیں، تو پھر توجہ جو ہے وہ عوامی مسائل کی طرف کم ہوتی ہے. مثال اس کی یہ دوں گا کہ 5 ہفتے ہو چکے ہیں، 5 ہفتے وفاقی کابینہ کا اجلاس نہیں ہوا. معاملات توجہ کا مرکز جو ہے کہیں اور ہے. آپ سے بات کرتے ہیں اس موضوع پر بھی بعد میں، ابھی وقت ہمارے پاس اور بھی ہے. چلتے ہیں مجیب صاحب کی طرف. مجیب صاحب، ایک اتحادی جماعت بلوچستان میں مینگل صاحب کی قیادت میں وہ بھی شامل ہے اس وقت اپوزیشن کے ساتھ، جو کہ کسی وقت تھوڑا سا پہلے حکومتی اتحادی تھی لیکن وہ علیحدہ ہو گئی تھی. اس کی طرف سے بھی کوئی موبلائزیشن ہے یا مینگل صاحب صرف آئیں گے اور آ کے اگلی سیٹ پہ پریس کانفرنس کریں گے بیٹھ کے اور پریس کانفرنس کر کے سمجھیں گے کہ انقلاب آ گیا، یا ان کی طرف سے بھی کوئی جلسہ کوئی جلوس جو ہے وہ روانہ ہو چکا ہے یا ہونے والا ہے یا ہوگا؟ جی طارق صاحب، BNP اتحادی رہی PTI کی 2.5 سال تک انہوں نے ساتھ دیا اور اس کا ایک باقاعدہ تحریری معاہدہ ہوا تھا جس کے لیے جہانگیر ترین اور شاہ محمود قریشی کوئٹہ آئے تھے. تمام ان کے جو مطالبات تھے وہ مان لیے گئے تھے، 6 نکات تھے وہ مانے گئے لیکن ان پہ عمل درآمد نہیں ہوا اور پھر وہ حکومت کا ساتھ چھوڑ کے اپوزیشن میں چلے گئے. اس وقت تک جو موبلائزیشن ہے وہ سچ دیکھنے میں نہیں آ رہی جتنی JUI کی موبلائزیشن ہے یا پشتونخوا میپ کی ہے. BNP مینگل بھی ہے، موبلائز ہیں، لوگوں کو کہہ رہے ہیں وہ، لیکن اس طرح جس طرح قافلے نکلنے کا صورت ہوتی ہے وہ ان کی طرف سے نہیں نظر آ رہی. وہ جو کچھ بھی اپنا کردار ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر ادا کرنے کے موڈ میں ہے اور اس طرح ریلیز یا جلسہ جلوس کی شکل میں وہ یہاں سے موومنٹ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ بتائیے گا کہ ایک اور رکن قومی اسمبلی، بلکہ 2 ارکان قومی اسمبلی، ایک تو آزاد ہیں جنہوں نے اپنی حیثیت ختم نہیں کی تھی، صالح بوتانی ان کا نام ہے غالباً، ان کے بارے میں کیا اطلاعات ہیں؟ پھر دوسرا جو شاہ زین بگٹی صاحب ہیں ان کے پاس بھی تو ایک عہدہ ہے مشیر کا، غالباً بڑے جوش و خروش سے آئے تھے کہ وہ جو باغی ہیں اور جو ریاست مخالف عناصر ہیں ان کے ساتھ بات چیت کریں گے، صلح کرائیں گے. وہ صلح تو انہوں نے پتہ نہیں کرائی یا نہیں کرائی، کتنے رابطے ہوئے، لیکن عہدہ ان کے پاس ہے. ان کا ووٹ کس طرف جا رہا ہے اور صالح بوتانی کا ووٹ کس طرف جا رہا ہے؟ جی اسلم بوتانی ہے، لسبیلا سے رکن قومی جی اسلم بوتانی صاحب ہیں اور لسبیلا سے رکن قومی اسمبلی ہیں اور یہاں سے انہوں نے آزاد حیثیت میں الیکشن جیتا اور پھر PTI کی سپورٹ وہ کرتے رہے، آج تک ان کے حامی رہے ہیں. لیکن اب صورتحال کچھ بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہے کیونکہ جو متحدہ اپوزیشن ہے وہ ان کے ساتھ رابطے میں اور بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ان کا جو ووٹ ہے وہ متحدہ اپوزیشن کی طرف جائے گا، جبکہ شاہ زین بگٹی صرف ہوا کا رخ دیکھ رہے ہیں. انہیں لگے گا کہ متحدہ اپوزیشن مضبوط ہو رہی ہے تو وہ اس طرف چلے جائیں گے اور ان کو لگے گا کہ اگر عمران خان کے
उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब नहीं हो सकती तो वो यहाँ रुकेंगे। लेकिन अगर आप देखें तो उनके कुर्बत ज्यादा मुस्लिम लीग नून के साथ है, मियाँ शहबाज शरीफ वगैरह के साथ वो पहले भी मिलते रहे, नवाब भुट्टी के बाद भी उनका ताल्लुक उनके साथ रहा, तो उनके कहीं ना कहीं कुर्बत मौजूद है शहबाज शरीफ के साथ। और अगर वो रुख देखेंगे हवा का बदलता हुआ तो वो फौरन नून लीग की तरफ चले जाएंगे और मुत्तहिदा अपोजिशन को सपोर्ट करेंगे। अच्छा, एक जरा मुखसिर साहब बताइएगा, 1 मिनट मेरे पास मौजूद है अभी। ये जो पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी है वो भी शामिल है मुत्तहिदा अपोजिशन में, पीडीएम में भी शामिल है, उनकी तरफ से कोई मोबिलाइजेशन है या वो भी सिर्फ बयानबाजी की हद तक ही अपोजिशन के साथ है? देखें, कौमी असेंबली में तो उनकी पार्टिसिपेशन नहीं है, लेकिन मोबिलाइज वो लोगों को कर रहे हैं, उनके जलसा जुलूस, उनकी रैलियां मौजूद हैं और वो यहाँ से काफिलों की शक्ल में निकलेंगे भी, क्योंकि उनको अपनी पोजीशन दिखानी भी है, क्योंकि पार्लियामेंट में तो उनके पास सीट नहीं है कि वो वोट से कुछ कर सकें, लेकिन लोगों को मोबिलाइज करके इस हुकूमत के खिलाफ वो सड़कों पे ला रहे हैं और एक काफिले की शक्ल में वो यहाँ से निकलेंगे। कल JUI ने अपने काफिले निकालने हैं, पहले उन्होंने 23 का कहा था, फिर 24 का, और अब ये डेट 25 की हो गई है। कल दोपहर से यहाँ से काफिले निकलने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। जी, मजीद का जो मौक़िफ़ है उससे समझ ही आई है कि बलूचिस्तान में भी अगरचे मरकज़ से थोड़ा दूर है और हमारी तवज्जो का मरकज़ कम बनता है, जो कि बड़ी अफसोसनाक बात है, लेकिन वहाँ पर भी ऐसे एलिमेंट्स मौजूद हैं, वो शाहजहान भुट्टी हो या वो असलम बुरतानी हो या फिर पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी हो। JUI तो खैर हुकूमत के साथ जो इस वक्त मुखालफ तहरीक उसमें शामिल है, अपोजिशन के साथ है, PDM की सरबराही JUI के पास है। तो ऐसे एलिमेंट्स हैं जो कि अपने अपने तौर पर ये जो अपोजिशन की हुकूमत मुखालिफ तहरीक है उसमें हिस्सा भी ले रहे हैं, उसमें मोबिलाइजेशन भी कर रहे हैं और आगे भी बढ़ रहे हैं। यहाँ पर हमने एक ब्रेक लेनी है, लेकिन ब्रेक के हवाले से बताते चलूँ कि हमें जाना है कि जहाँ से आप हेडलाइन देखेंगे और हेडलाइन के बाद जब हम वापस आएंगे अपने इस शो को कुछ अर्से के लिए, कुछ मजीद टाइम के लिए जारी रखेंगे। जी, वेलकम बैक। वक्फे से पहले बातचीत हो रही थी हमारे साथियों के साथ और तज्जिया किया जा रहा था कि उनके सूबों में जो जो डेवलपमेंट हो रही है अदम एतमाद के हवाले से, उस पर उनका क्या तज्जिया है। आज एक और अहम जो था डेवलपमेंट जारी थी साइड लाइन पर, ताल्लुक किसी डेवलपमेंट से था अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से। हुकूमत ने एक सदारती रेफरेंस जो है वो दायर किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने। अदालती फैसले जब आएंगे तो फिर हम उस पर बातचीत करेंगे, लेकिन आज की जो समाअत बड़ी अहम थी। फरजाना, आज आपने समाअत को फॉलो किया होगा, जिस तरह से बहस जारी थी, जिस तरह से रिमार्क्स आ रहे थे ऑनरेबल जजेस के, और जो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान है उन्होंने कानूनदान की हैसियत से ये बार बार कहा कि किसी भी रुकने कौमी असम्बली को अदम एतमाद की तहरीक के दौरान वोट डालने से तो नहीं रोका जा सकता, लेकिन क्वेश्चन ये है कि जब वोट डाल दिया जाएगा उसके बाद उसकी वैलिडिटी क्या होगी। तो आप क्या समझती है कि ये मामला जो है कम से कम इस हद तक जो है वो तो सामने आ गया कि अब जब 27 को या 28 को या किसी भी तारीख को वोटिंग का मरहला आएगा तो जो अरकान पार्लियामेंट होंगे, अरकान कौमी असम्बली होंगे, वो अपना वोट डालेंगे, बाकी फैसले जो है वो आइन कानून के मुताबिक और सुप्रीम कोर्ट के में जारी ये जो मामला है उसकी रोशनी में होंगे। जी जो साहब, एक बात जो मैं देख रही थी, आज जो बहस मुबाहिसे भी हो रहे थे और मुबस्सिरीन के जो तज्जिए भी आ रहे थे, एक तो है कि वोट डालना, ठीक है, उन्होंने कहा कि नहीं वोट डालने से तो किसी को नहीं रोका जा सकता। फिर एक सवाल ये भी उठा कि क्या वो वोट काउंट होगा, उसके ऊपर बहुत ज्यादा आपने देखा कि बहस हो रही है। तो कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कि खान साहब जब ट्रम्प कार्ड की बात करते हैं तो उसमें मेरा ध्यान हमेशा इदारों की तरफ ही जाता है और कहने की जरूरत नहीं है, माजी में बहुत सारी मिसालें हमें ऐसी मिलती है कि किसको कहां से क्या रिलीफ मिला। तो इसीलिए मैं अभी तक इस बात को समझने से कासिर हूँ। यकीनन आप आइन को बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं, लेकिन ये बहस जो है वो बार बार एक ही मोड़ की तरफ जा रही थी। तो चीजें तो पाकिस्तान में आपको पता है कुछ भी हो सकता है किसी वक्त भी, क्योंकि जब खान साहब बार बार ट्रम्प कार्ड की जाहिर है ये जो फॉरम है ना सुप्रीम कोर्ट का, फरजाना सुप्रीम कोर्ट का फॉरम जो एक आईनी और कानूनी फॉरम है, वहाँ पर जाहिर है जो भी फैसला होगा आइन कानून के मुताबिक होगा। वैसे भी मुअज़्ज़ज़ जजेस ने बार बार कहा है, आज भी, पहले भी और कई दफा पहले भी,
کہ وہ جو پارلیمنٹ کا قانون سازی کا اختیار ہے اس میں مداخلت نہیں کرتے، نہ کرنا چاہتے، نہ کریں گے. اس لیے یہ معاملہ جو ہے وہ جو کچھ بھی آئے گا سامنا آئین قانون کے مطابق ہوگا. لاہور چلتے ہیں. اسلیم شیخ صاحب کل ایک بڑی انٹرسٹنگ خبر پڑھی ہم نے اور کسی ٹی وی چینل پر بھی دیکھی. آپ تو چونکہ لاہور میں بیٹھے ہیں اور تعلق اس کا چیف منسٹر پنجاب سے تھا. کہا جا رہا تھا کہ جو چیف منسٹر سیکریٹریٹ ہے اور چیف منسٹر ہاؤس ہے وہاں سے سامان باندھ لیا گیا اور ڈیٹا جو ہے وہ نکال دیا گیا اور ڈیلیٹ کر دیا گیا. اس طرح کی خبریں ایسے ماحول میں آ جایا کرتی ہیں اور ظاہر بڑی جسے کہتے ہیں چوندی خبریں ہوتی ہیں، لیکن بعض کا پتہ چلتا ہے کہ ایسی خبروں کا حقیقت سے تعلق ہے یا نہیں ہے، اس کی اتھینٹسٹی نہیں ہوتی. آپ کے پاس اس طرح سے کوئی خبر ہے کہ وہاں پہ کوئی پینک ہے، افراتفری کا سامان ہے اور کچھ سامان باندھے جانے کی تصویریں، خبریں آپ نے بھی سنی ہو؟ طارق صاحب، میں آج خود ایوان وزیر اعلیٰ گیا تھا اور میں نے اسی بات کی تصدیق بھی چاہی تھی. ایک ڈپٹی سیکرٹری جو ہیں ان سے میری باضابطہ کافی دیر تک اس پر بات چیت ہوئی ہے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ سرکار کے دفاتر میں اس طرح ممکن نہیں ہوتا، کیونکہ جو بھی کوئی سرکار کا کام ہے وہ اس پر کاغذوں پر دستخط ہونا ضروری ہوتے ہیں. اگر کسی بھی کاغذ پر دستخط نہ ہو تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سرکار کا کام نہیں ہوتا. تو یہ بات ان کی بڑی ویلڈ تھی. اور کل یہ بھی چلتا رہا ہے کہ جو ڈسک ہیں وہ بھی نکال لی گئی ہیں، ڈیٹا نکال لیا گیا ہے، موبائل فون بھی لے لیے گئے ہیں، لیکن اس کی ہم نے آج پوری تصدیق کرنا چاہیے. تو لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ جو کام ہو گیا ہے اور اس پر دستخط ہیں تو اس کو واپس نہیں لیا جا سکتا. آپ کے پاس اس والے سے کوئی تصدیق نہیں آئی کہ کوئی ڈیٹا ضائع ہوا ہے یا کوئی سامان باندھا گیا ہے؟ یہ آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس اس طرح کی کوئی تصدیق نہیں ہے. آگے چلتے کراچی. ایم کیو ایم کے بارے میں رفعت اس بات کی آپ نے تصدیق کی، نوید نے تصدیق کی. خبریں یہی ہیں کہ وہ کسی معاہدے پر پہنچ چکے ہیں، اعلان ابھی نہیں ہوا. بہت سے وزراء، چیف منسٹر بھی یہاں موجود رہے ہیں، شاید ابھی موجود ہوں اسلام آباد میں. وزراء آپ کو کیا بتاتے ہیں؟ معاہدہ جو ہے یا ایگریمنٹ جو ہے وہ ہوا کیا ہے؟ وہ جو قانون کی بات ہو رہی تھی، بلدیاتی قانون تبدیل ہو جائے گا نہیں ہو جائے گا، اسمبلی میں جا کے معاملہ طے ہوگا، کیا رخ اختیار کرے گا؟ یہ جو ایگریمنٹ، جو مجوزہ ایگریمنٹ ہے اس کی شکل سامنے نہیں آئی، اطلاعات کیا ہے؟ دیکھیں، سابق صدر آصف زرداری نے پہلے ہی روز مراد علی شاہ وزیر اعلیٰ سندھ کو بھی بٹھایا تھا اور اسی وقت انہوں نے وربلی تو کہہ دیا تھا کہ اس میں قانون سازی کریں. اب جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں وہ بعض وزارتوں کے حوالے سے آ رہی ہیں. وفاق میں بھی وزارتیں دی جائیں گی، صوبے میں بھی دی جائیں گی. صوبے میں بعض اہم وزارتوں کی اب بازگشت سنائی دے رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ گورنر سندھ کا عہدہ دینے کی بھی ایک بات ہوئی ہے کہ ایم کیو ایم کو وہ بھی دیا جائے گا. تو ایم کیو ایم کو بہت زیادہ انہوں نے یہ کہہ سکتے ہیں کہ کنسیڈر کیا ہے، بہت زیادہ چیزیں دینے کی بات کی ہے اور وہ سب تحریری شکل میں لائی جائیں گی. اب وہ کب آتی ہیں، کیسے آتی ہیں، معاہدہ کی شکل کیا بنتی ہے، بات کرنے پہ کوئی آمادہ اس طرح سے نہیں ہے. آف دی ریکارڈ تو بہت ساری چیزوں کی تصدیق ہوتی ہے اور جو پیپلز پارٹی ہے وہ اس حوالے سے ہم نے ایک بریک لینی ہے اور ہم نے جانا ہے ہیڈ لائن کی طرف. ہیڈ لائن ہم سنیں گے اور ہیڈ لائنز کے بعد آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا سارے ساتھی. ہم جب ہیڈ لائن کے بعد آئیں گے تو کچھ دیر کے لیے ہم اس پروگرام کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. آپ بات چیت سن رہے تھے ہمارے ساتھیوں کی جو کہ اپنا پرسپیکٹو بیان کر رہے تھے عدم اعتماد کی تحریک کے حوالے سے. اس دوران آپ نے ہیڈ لائنز بھی سنی. اب ایک مرتبہ پھر ہم اپنی گفتگو کا سلسلہ شروع کرتے ہیں اپنے بیورو چیف کے ساتھ. چلتے ہیں کوئٹہ، مجیب احمد بیورو چیف کوئٹہ کے ساتھ اور ان سے بات چیت کرتے ہیں. مجیب، آپ کو اتنا طویل عرصہ گزر گیا اس خارزار صحافت میں، آپ نے قومی اسمبلیوں کے اجلاس بھی دیکھے، آبزرو بھی کیے، کور بھی کیے، صوبائی اسمبلیوں کے اجلاس بھی کور کیے. جس اجلاس کا اتنا بڑا شور ہوگا ہے، جس اجلاس کے والے سے بات چیت ہو رہی تھی کہ وہ نہیں طلب کیا جا رہا اور طلب کیا جا رہا ہے اور اس پہ کنٹروورسی تھی، کل وہ اجلاس طلب کر لیا گیا ہے 25 مارچ کو. شیخ رشید صاحب اور باقی لوگ یہ کہہ چکے ہیں کہ روایت یہ ہے کہ قومی اسمبلی کے اجلاس کے پہلے دن اگر کوئی قومی اسمبلی کا رکن فوت ہو جائے تو اس کی فاتح خوانی کے بعد وہ اجلاس ایڈجرن ہو جاتا ہے. حکومت تو اپنی انٹینشن جو ہے واضح کر چکی ہے. اگر ایسا ہی ہوا تو پھر تو ایسے ہی ہوگا جس طرح کہتے ہیں کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا. ایک مرتبہ پھر اگر چند دنوں کے لیے یہ معاملہ جو ہے آپ کو کھٹائی میں پڑتا نظر آئے گا یا پھر اسپیکر جو ہے نظر آتا ہے کہ وہ کوئی شیڈول بھی دے دیں گے جو کہ آئین اور قانون کا تقاضا ہے. آپ کی کیا آبزرویشن ہے اس پر؟ جی طارق صاحب، بالکل شیخ رشید کی باتوں سے ان کے دعوے تو بہت بڑے بڑے تھے لیکن شکست ان کے چہرے پہ پڑی جا سکتی تھی کیونکہ انہیں اندازہ ہو چکا ہے کہ پارلیمنٹ میں ان کے پاس اتنی تعداد نہیں ہے کہ وہ عدم اعتماد سے بچ سکیں. اسی لیے انہوں نے آج ذکر بھی کیا کہ
فاتحہ کے بعد ملتوی کر دیا جائے گا، اور اسپیکر کی خواہش بھی ہے، انہوں نے اس کا اظہار بھی کیا ہے، وہ شاید اسی دن اجلاس دوبارہ بلائیں گے، یعنی 27 تاریخ کو جس دن پی ٹی آئی کا جلسہ ہے، تاکہ جو لوگ ممبران وہاں آ رہے ہیں وہ پی ٹی آئی کی اسٹرینتھ دیکھ سکیں، ان پہ اس کا اثر ہو. تو ایک پولیٹیکل کہہ لیں یا نفسیاتی حربہ استعمال کرنے کے موڈ میں ہے. پہلے دن جو کل کا 25 کا اجلاس ہوگا وہ شاید کسی کارروائی کے بغیر ہی ملتوی کر دیا جائے گا، شاید 27 یا 28 تک کے لیے، اور پھر بعد میں یہ کوشش کی جائے گی کہ وہ ٹرمپ کارڈ حاصل کیا جا سکے، جس کا وزیر اعظم بار بار کہہ رہے ہیں، شیخ رشید بھی کہہ رہے ہیں اور وزراء بھی کہہ رہے ہیں، وہ شاید ان کے ہاتھ ابھی تک نہیں لگا، اس لیے اس معاملے کو ڈیلے کرتے جا رہے ہیں. بالکل ٹھیک. چلتے ہیں لاہور، اور لاہور میں بات چیت کرتے ہیں سلیم شیخ سے. سلیم شیخ، حکومت کے بڑے اہم اتحادی مسلم لیگ کاف جو ہے وہ تقریباً ایک ہفتہ اپنے ہیڈ کوارٹر یعنی لاہور میں موجود رہے ہیں، اور اس دوران انہوں نے مشاورت بھی کی ہوگی، انہوں نے رابطے بھی کیے ہوں گے، ان سے بھی رابطے کیے گئے ہوں گے. اب اطلاعات آپ نے فراہم کی اور ہمارے ساتھی نے فراہم کی کہ چودھری شجاع صاحب تو تشریف لا چکے ہیں اسلام آباد، ڈیرے ڈال لیے ہیں، اور پرویز الہی صاحب اور مونس الہی صاحب بھی کل اور پرسوں پہنچ جائیں گے. ان دنوں میں جب وہ لاہور میں تھے کیا مشاورت کی انہوں نے، کیا رابطے کیے، اور کیا وہ اس دوران کسی حتمی فیصلے پر پہنچ گئے، یا ابھی بھی جو فیصلہ انہوں نے کر لیا ہے لوگوں کے بقول اس کو چھپا کے رکھیں گے، یا ابھی یہ فیصلہ جو ہے واضح ہو چکا ہے اور کل پرسوں وہ اعلان کر دیں گے؟ آپ کی کیا اطلاعات ہیں؟ جی طارق صاحب، دیکھیں جو فیصلہ تو کافی روز پہلے کا کر چکے ہیں، اس کی صرف اناؤنسمنٹ باقی ہے، طریقہ کار باقی ہے کہ انہوں نے کس طریقے سے جو ہے اس کی اناؤنسمنٹ کرنی ہے. کاف لیگ کے ایک ذمہ دار بندے سے آج بھی میری بات ہوئی ہے، تو ان سے جب پوچھا ہے کہ کیا صورتحال ہے اور کیا کرنے جا رہے ہیں، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو سپریم کورٹ میں کیس گیا ہے منحرف اراکین کی نااہلی کے حوالے سے یا ان کے ووٹ کے حوالے سے، ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر سپریم کورٹ سے یہ فیصلہ آ بھی جاتا ہے کہ منحرف اراکین جو ہیں وہ نااہل ہو جائیں گے یا تا حیات نااہل ہو جائیں گے، تو پھر اگر انہیں مجبوری میں جو ہے وہ پی ٹی آئی کا ساتھ دینا پڑے گا. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ پھر جو اتحادی جماعتیں ہیں، چاہے وہ کاف لیگ ہو، ایم کیو ایم ہو یا کوئی اور ہو، ان کی جو حیثیت ہے وہ اپوزیشن میں بہت زیادہ بڑھ جائے گی. تاہم ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے فیصلہ تقریباً کر لیا ہے اور اس کی اناؤنسمنٹ باقی ہے، اور اناؤنسمنٹ جو ہے وہ 27 یا 28 تاریخ کو جو ہے وہ کر دی جائے گی، کیونکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ سارے معاملہ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، اس پر نظر ہے، اور نظر ہونے کے بعد ہی جو ہے اس پر عمل درآمد کیا جائے گا. اور مونس الہی بھی جو ہے 2 روز بعد جو ہے وہ اس وقت پاکستان سے باہر ہیں، وہ پاکستان میں پہنچ جائیں گے. اور آنے کے بعد یہ جو اب تک کی ہماری اطلاعات ہیں اس میں یہ ہے کہ دونوں وفاقی وزراء جو پی ایم ایل کیو کے ہیں وہ اپنے عہدوں سے استعفیٰ دیں گے، اور پھر جو ہے پی ایم ایل کیو جو ہے وہ اتحادی نہ ہونے کا اعلان کریں گے کہ اب ہم ان حکومت کے ساتھ نہیں ہیں، اب ہم اپوزیشن کا حصہ ہیں. اور یہ ساری صورتحال چل رہی ہے، اور چودھری شجاع ہیں جو ہے وہ اسلام آباد پہنچ چکے ہیں، اور 1 سے 2 روز میں بلکہ 3 روز میں جو ہے چودھری پرویز الہی کے بارے میں بھی یہ اطلاعات ہیں کہ وہ بھی اسلام آباد میں چلے جائیں گے، اور وہاں جا کر جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. یہ بالکل ٹھیک ہے. سلیم شیخ آگے بڑھتے ہیں، کراچی چلتے ہیں. رفت صاحب جو جلسے کا اعلان کیا ہے اتوار کے روز، اور یہ کہا گیا ہے کہ جو فیصلہ بھی ہونا ہے 27 مارچ کے اس جلسے میں ہونا ہے. اب فرض کر لیتے ہیں کہ یہ جلسہ جو ہے اس میں 10 لاکھ لوگ ہوتے ہیں یا 20 لاکھ لوگ ہوتے ہیں یا جتنے بھی ہوتے ہیں، یہ جو کچھ بھی چل رہا ہے یہ ایک آئینی اور قانونی معاملہ ہے. آئین اور قانون کے مطابق ایک جمہوری طریقے سے اپوزیشن نے ایک تحریک عدم اعتماد پیش کی ہے، اس پہ ووٹنگ ہونی ہے ایوان کے اندر. اب اگر کوئی پارٹی اور وہ حکومتی پارٹی بھی ہو وہ 10 لاکھ بندہ بھی اکٹھا کر لے تو فیصلہ تو اینڈ آف دی ڈے ان 172 پارلیمنٹیرینز نے کرنا ہے جنہوں نے ووٹ دینا ہے یا نہیں دینا. یہ جو جلسوں کی روش ہے، کیا آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ جلسہ کرنے سے فیصلہ ہو جائے گا جبکہ معاملہ تو آئینی اور قانونی ہے؟ جواب میں ضرور دوں گا. ایک لائٹر نوٹ پہ ایک بات کہوں گا، آپ میرے ساتھ وہی سلوک کر رہے ہیں جو وفاق وزیر اعظم عمران خان نے کراچی کے ساتھ کر رکھا تھا گزشتہ 3.5 سال میں. بات میری ادھوری رہتی ہے، مکمل نہیں ہو پاتی، پھر آپ چلے جاتے ہیں. خیر، آپ نے سوال کیا تو میں یہ کہوں گا آپ سے کہ وزیر اعظم عمران خان کا موڈ تصادم کا لگ رہا ہے.
اور اسلام آباد میں تصادم نظر آ رہا ہے بڑے واضح طور سے، اور میرے خیال میں وہی ٹرمپ کارڈ ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے کوئی کارڈ نہیں اللہ نہ بھیجا، کرے تصادم ہو. انہیں ڈونلڈ ٹرمپ نے کوئی کارڈ نہیں بھیجا ہے کہ وہ اس کارڈ کو استعمال کر لیں گے. حالانکہ ان کی بڑی دوستی لگ رہی تھی ان سے، ہو سکتا ہے انہوں نے کوئی گیدڑ سنگھی بتا دی ہے انہیں، لیکن بہرحال جو صورتحال لگ رہی ہے وہ کشیدہ لگ رہی ہے. اور جب سب لوگ وہاں موجود ہوں گے اور مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے لوگ بھی ہوں گے، مسلم لیگ نون بھی ہوگی، اور ادھر سے تحریک انصاف کا وہ لوگ جو کہ جنہیں چارج کیا ہے وزیر اعظم عمران خان نے، پھر آپ خود سمجھ سکتے ہیں، آپ مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں، آپ نے اسلام آباد میں اتار چڑھاؤ بہت دیکھے ہیں اقتدار کے، اور حکومتیں بنتی اور بگڑتی ہوئی دیکھی. ہم چلتے ہیں فرزانہ کی جانب، لیکن فرزانہ کی جانب چلنے سے پہلے ابھی آپ نے جو مرکز اور صوبے کے سلوک کا الزام مجھ پر لگایا تو اس پہ ایک مصرے کے ساتھ کہ ناحق ہم مجبوروں پہ تہمت ہے مختاری کی، ہماری کیا مجال ہے کہ آپ کی بات کو انٹرپٹ کریں یا آپ کی بات میں مداخلت کریں. میں دیکھیں جو چیز محسوس کی تھی وہ میں نے کہہ دی آپ سے، ادھوری رہ جاتی ہے، آدمی بول رہا ہوتا ہے آپ کی، تو آپ میری بات کو مختصر کرا دیتے ہیں، میرا ایک فلو کا سلسلہ ٹوٹ جاتا ہے. میں آپ کی محسوسات کو آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں باقاعدہ. ہم تو احساس محرومی کا شکار ہیں. جی فرزانہ آپ کی طرف آتا ہوں. فرزانہ یہ بتائیے گا کہ آج اسلام آباد انتظامیہ نے این او سی تو جاری کر دیا جے یو آئی کو کہ وہ یہ جو پشاور موڑ کے قریب جو کشمیر ہائی وے ہے، سری نگر ہائی وے ہے، وہاں پر وہ جلسہ کر سکتے ہیں، لیکن ساتھ تاکید یہ کی ہے کہ یہ صرف جلسہ ہوگا، دھرنا نہیں ہوگا، اور شام سے رات سے پہلے جگہ خالی کرنی ہوگی. لیکن کنفیوژن یہ ہے کہ یہ اجازت نامہ ملا ہے 25 مارچ کا یعنی کل کا، جبکہ جے یو آئی اپنے مارچ کو ری شیڈول کر چکی ہے 26 مارچ کے حوالے سے. تو آپ کی کسی سے بات ہوئی ہے کہ اب وہ کل پہنچیں گے، پرسوں پہنچیں گے، دوبارہ درخواست دیں گے، اب کیا ہوگا؟ دیکھیں انہوں نے تو 26 کی کال دی ہوئی ہے، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ مختلف قافلے جو ہے انہوں نے بالکل کمیٹیاں بھی بنا لی ہیں. جے یو آئی کا جو پروگرام ہوتا ہے وہ بڑا آرگنائز ہوتا ہے، پورے پختونخوا میں انہوں نے کمیٹیاں بنائی ہیں، چاہے وہ پشاور ویلی سے ہے، یہاں سے وہ اپنے لوگ ان کو لے کے نکلیں گے اور پشاور اس کا مرکز ہوگا، یہاں پہ ان کا جو صوبائی سیکریٹریٹ ہے وہاں سے روانہ ہوں گے، پھر راستے میں موٹر وے وہ اپنائیں گے، اور موٹر وے میں پھر چارسدہ، نوشیرہ، مردان، پھر مالاکنڈ کے ہزارہ کے لوگ بات کٹ جائے گی. فرزانہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب وہ 26 کو آئیں گے اور اجازت نامہ ان کے پاس 25 کا ہے، تو کیا دوبارہ درخواست دیں گے وہ؟ دیکھیں یہ تو مجھے ابھی تک نہیں پتا، کیونکہ انہوں نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ ہم 26 کو نکلیں گے. مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ ڈیرہ اسماعیل خان سے نکلیں گے. اب آپ دیکھیں کہ 9 بجے مولانا فضل الرحمان کا ٹائم دیا ہے. اب چونکہ وقت کم ہے تو مجھے آپ کی شکایت اب چونکہ وقت کم ہے، آپ کی شکایت بھی مجھے سننی پڑے گی ابھی بھی بات میں، لیکن اس کے باوجود مجھے آگے بڑھنا ہے کیونکہ 3 یا 4 منٹ باقی ہیں. سلیم صاحب سے بات کرنی ہے اور مجیب صاحب کی طرف چلتے ہیں. مجیب آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کی طرف جو جے یو آئی کے جو قافلے روانہ ہونے تھے، اب وہ ان کا شیڈول کیا ہوگا؟ کیا انہوں نے بھی اپنا شیڈول تبدیل کر لیا ہے یا شیڈول کے مطابق آگے بڑھ رہے ہیں؟ چونکہ اجازت نامہ تو کل کا ہے، 25 مارچ کا ہے. جی شیڈیول انہوں نے پہلے ان کا پروگرام 23 کا تھا، پھر 24 کا ہوا، اور اب ری شیڈیول ہو کے وہ 25 کا ہو گیا. کل یہاں سے کوئٹہ سے جو قافلہ نکلے گا وہ 11 بجے نکلے گا، اور پھر یہ بوستان سے 1 بجے نکلے گا، اور پھر قلعہ سیف اللہ اور ذوب والے جو قافلے ہیں وہ تقریباً شام کو 4 بجے نکلیں گے، اور رات یا صبح کسی وقت یہ اسلام آباد میں انٹر ہوں گے 26 کو. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کے ساتھ جو قافلے پختونخوا میپ کے وہ علیحدہ سے ہیں، اور جو دوسری جماعتیں جس میں کچھ قافلے نون لیگ کے بھی ہیں، پیپلز پارٹی کے بھی ہیں، وہ بھی تھوڑے تعداد میں یہاں سے نکل رہے ہیں، وہ بھی کل ہی نکل رہے ہیں مختلف مقامات سے. جی بہت شکریہ. اب آگے بڑھتے ہیں اور آخری سوال یہ ہے سلیم شیخ صاحب. سلیم شیخ صاحب، مسلم لیگ نون نے اسکیجول کا اعلان تو کر دیا، تو کیا اب حتمی اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ چونکہ مریم صاحبہ کو بخار بھی ہو گیا تھا، انہوں نے اپنا سوات کا جلسہ بھی کینسل کیا. اب کیا حتمی اطلاعات ہیں آپ کے پاس کہ حمزہ صاحب اور مریم صاحبہ دونوں لیڈ کریں گے، اور دونوں لیڈ کرتے ہوئے پنڈی آئیں گے؟ چونکہ کنفیوژن یہ بھی ہے کہ کیا یہ 26 یا 27 مارچ کو جو بھی تاریخ دی ہے پنڈی میں جلسہ کر کے واپس چلے جائیں گے یا اسلام آباد بھی آئیں گے؟ جی دیکھیں، ابھی تک جو اطلاعات ہیں، جو کنفرمیشن ہے وہ یہی ہے کہ حمزہ شہباز اور مریم جو ہے وہ دونوں لاہور سے جو ہے وہ ریلی کی قیادت کرتے ہوئے راولپنڈی تک پہنچیں گے،
اور 3 دن جو ہے ان کا سٹے ہے. پہلا سٹے جو ہے وہ گجرانوالہ میں ہے, پھر اس کے بعد جہلم میں ہے, اور پھر راولپنڈی وہ پہنچیں گے. اور 18 مقامات پر جو ہے وہ ریلی سے خطاب کیا جائے گا. اس میں حمزہ شہباز اور مریم نواز شریف, اور اس کے علاوہ جو وہاں کی جو لوکل قیادت ہے وہ بھی کنٹینر پر وقتاً فوقتاً آئے گی اور وہ وہاں کی قیادت جو ہے وہ خطاب کرے گی. لیکن جو مریم نواز صاحبہ کی بیماری کے حوالے سے ہے, ابھی تک یہ کنفرمیشن نہیں ہوئی کہ ان کی طبیعت اب وہ ٹھیک ہو گئی ہے یا نہیں ہوئی. لیکن ابھی تک جو قیادت ہے وہ یہی کہہ رہی ہے کہ دونوں جو لیڈران ہیں وہ یہاں سے لاہور سے جائیں گے اور 3 دن تک جو ہے وہ کنٹینر پر رہیں گے, اور کنٹینر پر رہنے کے بعد جو ہے وہ راولپنڈی پہنچیں گے. اور اسلام آباد تک کا جو ہے وہ ابھی پلان جاری نہیں کیا گیا کہ انہوں نے اسلام آباد بھی پہنچنا ہے. سلیم شیخ صاحب بہت شکریہ, ہمیں ذرا کلوز کرنا ہے شو کو. آپ کا شکریہ, اس کے علاوہ فرحانہ علی آپ کا بھی شکریہ, رفعت سید صاحب آپ کا بھی شکریہ اور شکریہ, اور مجیب صاحب آپ کا بھی شکریہ جو ساتھ رہ کر اپنا انالیسس جو ہے, اپنا تجزیہ اور اپنی انفارمیشن ہمارے ساتھ شیئر کی. اپنے میزبان طارق چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.